السلام علیکم، میں تھوڑی ہوسٹ پردیسی ڈولا دوائیں یاد رکھو اصمی تک دوائیں یاد رکھے نو میرے خیال سارے لوگ ٹھیک ہو سو اچھے اچھے سوالات کتا کرو اچھے اچھے جواب ملتے ہیں کیا پرسنل ہے جوان تے کمنٹ ہے عجیب و غریب جے کمنٹ کرے نو بری گال ہوتی ہے پرسنل نہ کیا کرو تساں ہو تے اساں ہوں ملا ہی طرح نیا حرکتاں کرے نو بری گال بھائی جان سب جرا بولے تھینک یو ٹیوٹ کرن دا بہت شکریہ تھینک یو سو مچ جوائن یاد رکھو جنہیں سب کو نو جوائن کیتے آج تا دبئی کا موسم بڑا خوبصورت ہے جنہیں سب کو آج نو جوائن کیتے سیم سال ہی نا دا یوٹیوب چینل بھی ہے ان کو بھی لائک کرو ان کو بھی سبسکرائب کرو جوائن یاد رکھو میں تاری ہوسٹ پر دیسی ڈولا